अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आतिफ हाजिर है। आज का हमारा टॉपिक है कि हम अपनी टैक्स की रिटर्न जब हम फाइल करते हैं सालाना, तो उसमें हम कैसे अपनी टैक्स की सेविंग कर सकते हैं। कुछ चीज़ें हमें पता नहीं होती, इसलिए हम उसको इग्नोर कर देते हैं। उसकी वजह से हमें ज़्यादा टैक्स देना पड़ जाता है। कुछ सिचुएशन में ऐसा होता है कि हमारा टैक्स कटा होता है, हमें पता नहीं होता, हम उसको क्लेम नहीं करते। तो आज की हमारी जो वीडियो होगी वो यही होगी कि बिहार में जब आपने टैक्स फाइल करनी है तो आपने किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है ताकि आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल जाए। तो आइए सबसे पहले हम IRS की वेबसाइट पे जाते हैं और कुछ चीज़ें FBR ने बहुत अच्छी ऐड की हैं। आप जैसे देख सकते हैं ये FBR मालूमात इन्होंने ऐड की है पोर्टल। इसमें आपकी प्रॉपर्टीज़, व्हीकल, ट्रैवलिंग के एक्सपेंसेस या उसके ऊपर जो टैक्स कटा हुआ है, विद होल्डिंग टैक्स, सारा कुछ इसमें मौजूद है। तो सबसे पहले जो आपको काम करना चाहिए अपनी टैक्स की रिटर्न फाइल करने से पहले कि आपको FBR मालूमात में जाना चाहिए और इसको डिटेल में स्टडी करना चाहिए कि किस तरह इसमें आपको आपके जो टैक्सेस कटे हुए हैं गवर्नमेंट के पास उसका क्या रिकॉर्ड मौजूद है। तो ये आपने सबसे पहले आपने FBR की मालूमात में जाना है और उसमें अपनी सारी ट्रांजैक्शंस को वन बाय वन चेक करना है कि कौन कौन सी ट्रांजैक्शंस ऐसी हैं जो आपके रिकॉर्ड पे है और कौन सी ऐसी हैं जो आपके रिकॉर्ड पे नहीं भी हैं। जैसे आपकी सैलरी के ऊपर टैक्स कट रहा है, डिविडेंड के ऊपर टैक्स कट रहा है, आपके कोई प्राइस बॉन्ड निकला है उसके ऊपर टैक्स कट रहा है, तो वो, और या बैंक का प्रॉफिट आपको मिल रहा है, सेविंग्स अकाउंट आपने है बैंक में, उसका जो आपको प्रॉफिट मिल रहा है उसका भी टैक्स यहाँ पे रिफ्लेक्ट होता है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो आप मिस कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले जो मेरी सजेशन है वो ये है कि आपको FBR मालूमात में जाना चाहिए और इसको बेहतर है कि एक्सेल के ऊपर डाउनलोड कर लें। ये एक्सेल के ऊपर डाउनलोड हो जाती है और फिर वहाँ से आपने पूरे साल की जो आपका टैक्स कटा हुआ है उसको वन बाय वन चेक करना है कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको मालूम है। और बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी मिलेंगी कि जो आपके इल्म में नहीं होंगी, उससे आपकी टैक्स की सेविंग होगी। तो ये भी एक तरीका है, और भी तरीके हैं। तो आज की जो हमारी वीडियो होने जा रही है वो यही है कि हम कहाँ कहाँ से अपने जो हमने टैक्स पे किया हुआ है उसको अपने रिटर्न में शो करें ताकि जो हमारा टैक्स पेबल बन रहा है अगर, तो वो कम हो जाए। से अगर हमारा टैक्स पेबल 50,000 बन रहा है और हमारे पास कुछ ऐसी, हमारे पास टैक्स की ऐसी इंफॉर्मेशन मिल गई है मालूमात से या कहीं और से कि जिसमें हमें 20,000 हमने उसमें क्लेम कर सकते हैं एज़ पर FBR, तो वो जब हम क्लेम करेंगे तो ज़ाहिर है हमारा टैक्स 50 से कम होके 30,000 पे आ जाएगा। तो ये इसमें मेन पॉइंट ये है, FBR मालूमात ज़रूर देखना चाहिए। और इसके बाद अब हम चलते हैं IRS की वेबसाइट के अंदर। जी, तो अब हम IRS की वेबसाइट के अंदर आ चुके हैं। यहाँ से आपने नॉर्मल रिटर्न को टिक करना है। इसके बाद हम मेन स्क्रीन पे आ चुके हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे 6 टैब्स हैं जिसके बारे में मैं बहुत बार बता चुका हूँ। अगर आपकी सैलरी आपको मिल रही है कहीं से, तो अगर आपके एम्प्लॉयर ने कोई टैक्स काटा है ज़ाहिर है वो आपको क्लेम करना है। अगर आपकी कोई प्रॉपर्टी है रेंट पे, उसमें आपके जितने भी खर्चे हैं जो उस प्रॉपर्टी से रेलेवेंट हैं वो आप क्लेम कर सकते हैं। जैसे उसमें कोई इंश्योरेंस आपने पे किया है प्रॉपर्टी की, कोई आपने प्रॉपर्टी टैक्स पे किया है या कोई रिपेयर मेंटेनेंस है, इस तरह की सारी चीज़ें आप क्लेम कर सकते हैं। इसी तरह ये बिज़नेस अकाउंट, ये मेरी सारी वीडियोस मौजूद हैं। आज जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि वो चीज़ें जो आमतौर पर लोगों को मालूम नहीं होती, जो क्लेमेबल है, जिसकी वजह से आपका टैक्स सेविंग होगी, आपका टैक्स में बचत होगी, वो कौन सी आइटम्स हैं। उसके लिए आपने जाना है टैक्स चार्जेबल में।
اور یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے ایڈجسٹیبل ٹیکس میں. جب آپ اس میں انٹر ہوں گے تو آپ دیکھیں گے یہاں پہ ایک بڑی لمبی لسٹ ہے. یہ سارے وہ ٹیکس ہیں جو آپ کلیم کر سکتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے. تو کچھ ڈائریکٹ ٹیکس ہے امپورٹس والا کہ اس سے تو آپ کا کوئی لنک نہیں بنے گا. سیلری آف امپلائیز سیکشن 149 آپ یہاں پہ وہ کلیم کر سکتے ہیں. لیکن جو ابھی میرا ٹاپک ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. اب میں آتا ہوں اپنے موضوع پہ کہ وہ کون سے آئٹم ہوتے ہیں جو عام طور پہ لوگ مس کر دیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ آپ کے نام پہ جو بھی ٹیلی فون کا کنیکشن ہے لیکن وہ آپ کے آئی ڈی کارڈ کے اوپر ہونا چاہیے، تو اس کو آپ کلیم کر سکتے ہیں اپنی ٹیکس کی ریٹرن میں. اس میں کیا کیا ہو سکتا ہے؟ اس میں آپ کا انٹرنیٹ ہو سکتا ہے گھر کا، اس میں آپ کا پری پیڈ کارڈ جو آپ موبائل میں یوز کر رہے ہیں وہ ہو سکتا ہے، اس میں اگر آپ یو فون کی جو ایوا چارجی ہے نیٹ کی باکس ہے وہ یوز کر رہے ہیں وہ ہو سکتا ہے، آپ کے جو گھر پہ ٹیلی فون لگا ہوا ہے وہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ کا جو اگر کوئی موٹر وہیکل کے اوپر آپ نے ٹیکس دیا وہ ہو سکتا ہے. پھر آپ نے اپنی بینک اسٹیٹمنٹ کو ڈیٹیل میں چیک کرنا ہے پورے سال کی، اور اس میں بھی آپ کے ٹیکس کٹے ہوں گے کچھ ٹرانزیکشنز کے اوپر، وہ آپ نے سارے ایڈ کر لینے ہیں، اپنی بینک اسٹیٹمنٹ میں ٹوٹل لکھ دینا ہے، وہ بھی آپ کلیم کر سکتے ہیں. اسی طرح اگر آپ کی کوئی موٹر وہیکل رجسٹریشن ہے اس کی جو فیس آپ نے پے کی اس کے اوپر بھی ٹیکس ہوتا ہے، وہ بھی آپ کلیم کر سکتے ہیں. تو الیکٹریسٹی بل کے اوپر بھی آپ کا اگر کوئی ٹیکس کٹ رہا ہے وہ بھی آپ کلیم کر سکتے ہیں. تو یہ وہ سارے آئٹم ہیں جو عام طور پہ لوگ مس کر دیتے ہیں. اب میں آپ کو ایک ایگزامپل کے تھرو بتاتا ہوں کہ اس کو آپ نے کیسے کلیم کرنا ہے. سب سے پہلے آپ نے اگر آپ سے جو بھی آپ کا نیٹ سروس ہے یا جو بھی ٹیلی فون سروس ہے آپ نے ان کو ریکویسٹ کرنی ہے یا ان کے نیٹس پہ جا کے آپ، جیسے یہ یو فون ہے تو یہ آپ کو اس طرح کا ایک سرٹیفکیٹ دیں گے ٹیکس کا کہ بھئی آپ کا اتنا ٹیکس کٹا ہوا ہے، 1100 ٹیکس کٹا ہوا ہے اس اماؤنٹ کے اوپر، 7000 کی اماؤنٹ کے اوپر. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ اماؤنٹ ڈالنی ہے اپنی ریٹرن میں اور یہ ٹیکس کلیم کرنا ہے. تو اس سے آپ کی کیا ہوگا، آپ کو ٹیکس کی 1100 کی بچت ہو جائے گی. تو یہ لوگ مس کر رہے ہیں بہت سارے لوگ. اب میں واپس اپنے اس پہ جاتا ہوں. اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کس جگہ پہ آپ ڈال سکتے ہیں. یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ٹیکس چارجیبل میں آپ نے جانا ہے، ایڈجسٹیبل ٹیکس میں جانا ہے کہ ٹیب میں آپ جائیں گے، وہاں پہ آپ کو یہ سارے آئٹم ملیں گے. موٹر وہیکل رجسٹریشن فیس انڈر سیکشن 231B. اسی طرح یہ دیکھیے الیکٹریسٹی بل ڈومیسٹک کنزیومر، ٹیلی فون بل انڈر سیکشن 236، سیل فون بل انڈر 236، پری پیڈ ٹیلی فون کارڈ، ٹیلی فون یونٹ، انٹرنیٹ بل، پری پیڈ انٹرنیٹ. تو یہ آپ کے ظاہر ہے ہر آدمی کے پاس کوئی ٹیلی فون ہوتے ہیں گھر میں یا موبائل فون، وہ جو بھی اس کے پاس ہیں وہ آپ نے ان کالموں میں انٹر کرنے. یہاں پہ آپ نے اس کو پلس کو سائن کو دبانا ہے اور اس کے اوپر آپ نے اپنا فون نمبر لکھ دینا ہے اور آپ کی جو سروس ہے، جیسے کہ آپ کی یو فون کی سروس ہے تو آپ نے اس پہ یو فون کر دینا ہے اور اپنا ٹیلی فون نمبر لکھ دینا ہے. پھر آپ نے یہ جو فرسٹ کالم ہے ریسیٹ ویلیو میں، یہاں پہ آپ نے جس اماؤنٹ کے اوپر وہ ٹیکس کٹا ہے، اس سے آپ نے پورے سال میں 20,000 روپے کا سروسز یوز کیے ہیں تو آپ نے یہاں پہ 20,000 لکھنا ہے. اور جو وہ ٹیکس پرووائڈر آپ کو ٹیکس سرٹیفکیٹ دے رہا ہے اس حساب سے آپ نے وہ جو سرٹیفکیٹ کے اندر ٹیکس لکھا ہوا ہے وہ آپ نے یہاں پہ مینشن کرنا ہے سیکنڈ کالم میں. میرے اس کیس میں جیسے میں آپ کو اگزامپل دے رہا تھا کہ 7869 ہم فرسٹ کالم میں ڈالیں گے اور 1180 ہم سیکنڈ کالم میں ڈالیں گے. تو جب آپ سارے اپنے ٹیلی فون کے بل اور ان کے بل، انٹرنیٹ کے بل
کے اوپر جو آپ کا ٹیکس کٹا ہوا ہے وہ آپ ڈال دیں گے، تو اس سے آپ کی کافی کاسٹ سیونگ ہوگی، اور آپ کا جو لائبلٹی بندی ہوگی اگر کوئی، وہ کم ہو جائے گی۔ اگر کوئی ریفنڈیبل بندہ ہوگا تو وہ آپ کا ریفنڈیبل بڑھ جائے گا۔ تو ہمیشہ آپ نے جب بھی جو بھی چیزیں آپ کے نام پہ ہیں، آپ کے آئی ڈی کارڈ کے اوپر چل رہی ہیں، ٹیلی فون، انٹرنیٹ، بجلی، یا کوئی آپ کے نام پہ وہیکل ہے جس کی آپ نے ٹیکسز پے کیے ہیں، وہ سارے آپ کلیم کر سکتے ہیں ایز پر لاء۔ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ ساری چیزیں آپ نے کلیم کرنی ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ کی کافی ساری ٹیکس کی سیونگ ہو جائے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے، لائک کرتے رہیے، شیئر کرتے رہیے، اور سی یو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔